औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं बच्चों आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं अच्छी हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप भी खैरियत से होंगे। आज हम अल्लामा इकबाल का लिखा हुआ कता पढ़ने वाले हैं। चलिए जान पहचान के जरिए अल्लामा इकबाल के बारे में मजीद मालूमात हासिल करें। अल्लामा मोहम्मद इकबाल 9 नवंबर 1877 को सियालकोट में पैदा हुए। उनकी इब्तदाई तालीम घर और मकतब में हुई। बाद में उन्होंने स्कॉट्स मिशन स्कूल सियालकोट में दाखिला लिया। अल्लामा इकबाल ने गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से फलसफा में एमए किया। 1905 में वो आला तालीम के हुसूल के लिए इंग्लैंड गए। जर्मनी से उन्होंने पीएचडी की डिग्री हासिल की। हिंदुस्तान आकर वो बैरिस्ट्री करने लगे, यानी वकालत करने लगे। अल्लामा इकबाल ने अपनी शायरी को पैगाम का जरिया बनाया। उनके अफकार में फलसफे को एक खास हैसियत हासिल है। बांगे दरा, बाल जिब्रील और ज़रब कलीम उनके मशहूर उर्दू शेरी मजमूए हैं। उन्होंने बच्चों के लिए भी कई नज़में लिखी। 21 अप्रैल 1938 को उनका इंतकाल हुआ। अल्लामा इकबाल का फलसफे खुदी से ताल्लुक रखने वाला एक शेर है जो बहुत मशहूर है, आप लोगों ने भी सुना होगा। खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रजा क्या है। चलिए पढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। मुझे डरा नहीं सकती फिजा की तारीकी, मुझे डरा नहीं सकती फिजा की तारीकी, मेरी सरिश्त में है पाकियो दरख्शानी, तू ए मुसाफिर शब खुद चराग बन अपना, अपनी रात को दागे जिगर से नूरानी। शायर अल्लामा इकबाल बहुत ही मुस्तहकिम इरादों की यहाँ पे तर्जुमानी करते हुए कहते हैं कि मुझे रास्ते की तारीकी, फिजा में जो ये तारीकी छाई हुई है, तारीकी का मतलब होता है अंधेरा। जिस रास्ते पर हम चल रहे हैं अगर उस पे अंधेरा छाया हो तो हमें आगे का रास्ता सुझाई भी नहीं देता और खौफ भी हम पर तारी हो जाता है। लेकिन शायर कहते हैं जो किसी का बुरा नहीं चाहते, जो हमेशा सबकी भलाई के लिए गामजन रहते हैं, कोशिश करते रहते हैं, वो रास्ते में आने वाली किसी भी रुकावट से डरते नहीं हैं। इसीलिए शायर यहाँ पे कह रहे हैं कि मुझे फिजा की तारीकी, यानी जिस रास्ते पर मैं हूँ वहाँ के माहौल की तारीकी और कोई भी मनफी बात मुझे डरा नहीं सकती। मेरे रास्ते में आने वाली हर मुश्किल जो है वो मैं पार कर सकता हूँ। मुझे कोई भी मुश्किल डरा नहीं सकती, अपने मकसद से भटका नहीं सकती। ऐसा इसलिए कह रहे हैं शायर, जो आगे मिसरे में उन्होंने कहा है कि सरिश्त में है पाकियो दरख्शानी, यानी मैं कभी किसी का बुरा नहीं चाहता, मेरी फितरत के अंदर है, मेरी फितरत में अल्लाह ताला ने नेकी डाल दी है, मेरी फितरत में अल्लाह ताला ने पाकी डाल दी है, मैं कभी किसी का बुरा अनजाने में भी नहीं सोचता। तो इसी वजह से शायर को इस बात का यकीन है कि जब मैंने कभी किसी का बुरा नहीं चाहा तो मुझे भी सफर की कोई भी परेशानी सता नहीं सकती। चाहे कैसे ही मनफी हालात हों, मेरा सफर मैं जारी रखूंगा। मुझे कोई रुकावट, कोई तारीकी, कोई सख्ती मुझे रोक नहीं सकती। और आगे शायर फरमाते हैं, ए मुसाफिर शब खुद चराग बन अपना। वैसे तो मुसाफिर शब चांद को कहते हैं, चांद जो कि सूरज की रोशनी से मुनव्वर है। हम इसको इस तरह से भी ले सकते हैं कि शायर चांद से मुखातिब हैं और ये कह रहे हैं कि तुझे किसी और की रोशनी से मुनव्वर होने की जरूरत नहीं है, तू खुद अपना चराग बन। या इस मिसरे का मतलब हम इस तरह से भी समझ सकते हैं कि शायर हमसे कह रहे हैं कि हमको किसी भी तरह की कामयाबी हासिल करने के लिए, अपने मकसद में कामयाब होने के लिए
ہمیشہ کسی کے مدد کا امیدوار نہیں رہنا چاہیے، ہمیشہ کسی سہارے کی تلاش میں نہیں رہنا چاہیے۔ شاعر ہم سے یہ کہہ رہے ہیں کہ مسافر شب یعنی رات کے مسافر، اے رات کے مسافر یعنی اے مشکل راستوں کو اختیار کرنے والے، اے مشکل راستوں پر اپنا مقصد تلاش کرنے والے، اے مشکل راستوں سے منزل کی طرف بڑھنے والے، تجھے کسی اور کی مدد کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کسی کی مدد کا انتظار تجھے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تو خود اپنے راستے کا چراغ بن، تو اپنی ہمت سے، اپنی جدوجہد اور قابلیت سے، اپنے جذبے سے، لڑ جانے کے جذبے سے، بھڑ جانے کے جذبے سے، کوشش کرتے رہنے کے جذبے سے خود اپنا چراغ بن، یعنی کسی اور راہ کو روشن کرنے والی مشعل، کسی اور مشعل راہ کا انتظار کرنے کی تجھے ضرورت نہیں ہے کہ رات اتنی اندھیری ہے اور مجھے کچھ راستہ سجھائی نہیں دے رہا ہے، کوئی آئے گا میرے راستے کو روشن کرے گا اور پھر میں آگے قدم بڑھاؤں گا، ایسے کسی کا انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک مراٹھی کی کہاوت مجھے یاد آ رہی ہے، جو دوسریاور विश्वासला त्याचा कार्यभाग बुडाला، یعنی جو دوسروں کی امید میں جیتے ہیں وہ کبھی زندگی میں کوئی کام نہیں کر پاتے۔ ویسے ہی شاعر یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ اے مسافر شب، اے رات کے مسافر، تو خود اپنا چراغ بن، کوئی اور آئے گا اور تمہاری رات کے اندھیرے کو دور کرے گا، یہ سوچ کر اپنی زندگی رائے گا اور بیکار مت کرو، کر اپنی رات کو داغے جگر سے نورانی۔ اور دیکھو آگے شاعر کہہ رہے ہیں کہ کیسے آپ منور کریں گے اپنی رات کو، کیسے آپ نورانی کریں گے رات کو، کیسے آپ کے اندھیرے راستے کو روشن کریں گے، کیسے اندھیرا دور کریں گے آپ اپنی اندھیری راتوں کا، داغے جگر سے نورانی کریں گے آپ اپنی راتوں کو۔ داغے جگر یعنی وہ غم جو ہم ہمیشہ سے لے کر چلتے آئے ہیں، ہمارے پاس بہت سارا غم ہوتا ہے، ہم کو لوگ کچھ بھی نہیں سمجھتے، ہمارے کام کی تعریف نہیں ہوتی، ہمارے ساتھ انصاف نہیں ہوتا، ہم کو کچلا جاتا ہے، روندا جاتا ہے، پیچھے ہٹایا جاتا ہے، ہماری کوششوں کی کوئی داد نہیں لی جاتی، داد و تحسین کے لیے ہم ہمیشہ ترستے رہتے ہیں، اور ایسے کئی داغ ہم ہمارے جگر میں دبائے ہوئے ہیں۔ تو یہی داغ شاعر کہہ رہے ہیں، یہی داغ، یہی زخم جو زمانے نے ہم کو دیے ہیں، انہی داغوں سے تجھے ہمت ملے گی، ان منزل کو پانے کا جو اندھیرا راستہ ہے، جو مشکل گزار راستہ ہے، کانٹوں سے بھرا ہوا راستہ ہے، پتھریلا راستہ ہے، اس کو روشن کریں گے، اس پر چلنے کی ہمت تمہیں یہی تمہارے جگر کے زخم دیں گے اور تمہیں اسی طرح آگے بڑھتے رہنا ہے۔ انگریزی کی ایک کہاوت مجھے یاد آ رہی ہے کہ سکسیس از ناٹ ریڈی میڈ، یہ کامیابی کبھی بھی بنی بنائی آپ کے ہاتھ میں پروس دی نہیں جاتی۔ آپ کو کامیابی حاصل کرنے کے لیے، چاہے کسی بھی سمت میں آپ کو کامیابی حاصل کرنی ہے، چاہے کسی بھی شعبے میں آپ کو کامیابی حاصل کرنی ہے، آپ کو کامیابی کبھی بھی بنی بنائی نہیں ملے گی، پکی پکائی تیار نہیں ملے گی، آپ کو اس کے لیے خود کوشش کرنا ہے، جی جان سے کوشش کرنا ہے، تبھی آپ کو کامیابی ملے گی۔ آپ کی ہمت ہی آپ کی سب سے اچھی ساتھی ہوتی ہے۔ شاعر شروع سے یہی کہتے آئے ہیں کہ مجھے ڈرا نہیں سکتی فضا کی تاریکی۔ فضا کی تاریکی ہے کیا؟ وہ لوگ، وہ حالات ہیں جو آپ کو پیچھے ڈھکیل رہے ہیں، جو آپ کو کامیابی سے دور کر رہے ہیں۔ تو ایسے لوگ اور ایسے حالات آپ کو ڈرا نہیں سکتے۔ کیوں نہیں ڈرا سکتے؟ اگر آپ کی نیت اچھی ہے، آپ اپنا بھلا کر کے اپنی سوسائٹی کا بھلا کرنا چاہتے ہیں، آپ کے گھر کا، آپ کے سماج کا، آپ کے ملک کا بھلا کرنا چاہتے ہیں، آپ کسی کا دل دکھا کر کامیابی حاصل نہیں کرنا چاہتے، تو آپ کو کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور کیا کہہ رہے ہیں شاعر؟ اے مسافر شب، اے رات کے مسافر، اپنے راستے کے، رات کے اندھیرے کو یعنی تمام مشکلوں کو دور کر، کیسے؟ اپنے جگر کے زخموں سے
اس راستے کو روشن کر کر، اس راستے کو نورانی بنا کر۔